बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बहुत ही बड़ी खबर मैं आपके पास लेके आया हूं कि तालिबान के अंदर एक तरह से बगावत हो गई है। और जब ये मैं आपको तफसील बताऊंगा तो आपको अंदाजा होगा कि ये मामला कितना संगीन है। और इस वक्त सराजुद्दीन हक्कानी यानी हक्कानी ग्रुप और दूसरा कंधारी ग्रुप एक तरह से उनमें ठन गई है। मुल्ला हैबतुल्लाह का फैसला मानने से इनकार कर दिया गया है। वजारत दाखिला और दिफा एक साइड पे हैं और सुप्रीम कोर्ट और दीगर जो है वो एक साइड पे इस वक्त खड़े हुए हैं। सूरत हाल यह है कि जनाब आपको पता था कि अब्बास सतंगज़ई ने जो नाइब वजीर खारजा हैं, इस वक्त उनका स्टेटस ये है। मैं आपको बता दूं कि हैबतुल्लाह ने उनकी गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए हैं, उनके एग्जिट पे बैन कर दिया है, लेकिन जो वजीर दिफा हैं उन्होंने वो फैसला मानने से इनकार कर दिया। और वजीर दिफा कौन है? मुल्ला याकूब, जो कि मुल्ला उमर के बेटे हैं और सराजुद्दीन हक्कानी के बहुत क्लोज समझे जाते हैं। अब कहानी आप सुने। आपको पता है कि अब्बास सतंगज़ई, जिसके बारे में मैं आपको बार बार कह रहा था कि ये इंडिया में ट्रेनिंग लेके आया है, लेकिन जाहिर सी बात है यहां पे इस वक्त ग्रुप बने हुए हैं और ये इनकी आपस की लड़ाई है। इसमें इंडिया का कोई लेना देना नहीं है। और ये लड़ाई अगर संगीन हो गई तो इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर खाना जंगी का खतरा है। और मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर इसके ऊपर क्या इसका इफेक्ट हो सकता है। अब्बास सतंगज़ई का आपको पता है, उन्होंने बयान दिया था कि तालिबान जो है वो गलत कर रहे हैं, यानी मुल्ला हैबतुल्लाह के ऊपर उन्होंने बयान दिया था। अब जो उनकी खबरें आ रही है वो मुल्क से फरार हो चुके हैं और वो दुबई जा चुके हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्यों मुल्ला हैबतुल्लाह, जो कि अमीर हैं अमारात इस्लामिया के, उन्होंने उनके ना सिर्फ अरेस्ट वारंट जारी किए बल्कि उनका एग्जिट बैन भी किया। और उन्होंने ये इसलिए किया क्योंकि अब्बास सतंगज़ई ने 18 जनवरी खोस्ट के इलाके में, प्रोविंस में, एक मजहबी स्कूल के अंदर उन्होंने वहां पे एक तकरीर की और बड़ी सख्त तकरीर की। और उन्होंने कहा कि जनाब ये इनका अपना जाती व्यू है मुल्ला हैबतुल्लाह का। आधी आबादी को तालीम से महरूम कर दिया गया। अब ये 4-5-6 दिनों से ये मामला चल रहा था। अब मुल्ला हैबतुल्लाह ने उसके अरेस्ट वारंट जारी किए, उसका एग्जिट बैन किया। और जो इंटेलिजेंस चीफ है मुल्ला अब्दुल हक वासिक, उसको कहा कि आप उसको फौरी तौर पे गिरफ्तार करें। अब जो मुल्ला वासिक है वो फौरी तौर पे मुल्ला याकूब को बताता है और मुल्ला याकूब उसको फौरी तौर पे अब्बास सतंगज़ई को कहा जाता है कि मुल्ला याकूब के वो बहुत करीबी है, तो उसको फौरी तौर पे वो प्लान करता है, वहां पे उसका बंदोबस्त करता है और उसको वो दुबई भेज देता है। अब ये जो खबरें आ रही हैं इस हवाले से, अब इसके ऊपर जो प्रेशर था वो ये था कि अब्बास सतंगज़ई ने कहा था कि ये मुल्ला हैबतुल्लाह का जाती व्यू है, ये शरीयत, यानी कि आप ये देखिए कितना बड़ा ये उन्होंने एक तरह से उनके ऊपर अटैक किया है। अब इंटरनेशनल मीडिया का आपको पता है कि इस वक्त फ्रांस को ले लें, जर्मनी को ले लें, आप जो यूएन को ले लें, अमेरिका को ले लें, पाकिस्तान के अंदर आपको पता है इस्लामिक कंट्रीज की यहां पे हुई कॉन्फ्रेंस और उसके अंदर स्टेटमेंट दी गई। तो ये एक बहुत बड़ा इस वक्त इंटरनेशनल इशू बना हुआ है। और जब से इन्होंने बच्चियों की तालीम पे पाबंदी लगाई है, पूरी दुनिया से ये अलग और तनहा हुए हैं। अब रूटर खबर लगाता है फौरी तौर पे, वो कहता है जी हार्श शेस्ट, यानी सबसे इस वक्त तक का जो सबसे सख्त बयान था वो दिया गया है वुमेन एजुकेशन के ऊपर। और ये पब्लिक कमेंट, यानी अवाम, एक पूरी अवाम के सामने, जिससे ये तासुर जाता है कि मुल्ला हैबतुल्लाह को कोई इतना सीरियस नहीं ले रहा। उसके बाद फिर CNN लगाती है ये खबर और वो कहती है कि रेयर पब्लिक क्रिटिसिज्म ऑफ द पॉलिसीज ऑफ मुल्ला हैबतुल्लाह। अब ये देखें कि इसके ऊपर जब ये मामला हुआ है तो उसके बाद मुल्ला हैबतुल्लाह ने इसके ऊपर एक्शन जनाब ले लिया। अब बात ये है कि क्या ये पहली दफा हुआ है? अब जो चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं इससे आपको समझ आ जाएगी कि अगले कुछ अरसे के अंदर ये मामला किस हद तक संगीन होने जा रहे हैं। अब आपको पता है सराजुद्दीन हक्कानी का, देखिए 2 ग्रुप हैं, एक कंधारी ग्रुप है और एक हक्कानी ग्रुप है। जो कंधारी ग्रुप है वो जरा अपने फतवे, उल्मा और इस तरह के जरा उस हवाले से ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, यानी स्ट्रॉन्ग है बनिस्बत के फाइटिंग के मामले में हक्कानी जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और आपको पता है कि काबुल के ऊपर भी
جو قبضہ کیا تھا وہ حقانیوں نے کیا تھا، اور حقانیوں نے اس 20 سال کی جنگ کے اندر امریکہ کے خلاف 4 بھائی سراج الدین حقانی کے اس کے اندر مارے گئے ہیں اور رشتہ دار وغیرہ مارے گئے ہیں، اور اس کے اندر جو مین کردار تھا اس جنگ کے اندر وہ سراج الدین حقانی گروپ کا تھا۔ قندھاری گروپ جو ہے لڑائی کے معاملے میں کوئی اتنے فاسٹ اور اتنی تیزی کے ساتھ انہوں نے گراؤنڈ کے اوپر وہ ریزسٹنس نہیں دکھائی۔ اب ہوا یہ کہ سراج الدین حقانی 2023 کے اندر بیان دیتے ہیں کہ اپنی رائے اور فکر کو عوام پر مسلط نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بات دیکھ لیں کس حوالے سے، یہ ایجوکیشن، بچیوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے کہہ رہے ہیں۔ سارے نظام کو ایسے فیصلے کی وجہ سے چیلنج کرنا، ہدف بنانا درست نہیں۔ اب میں آپ کو بھی بتاتا ہوں کہ یہ سراج الدین حقانی کے ساتھ اس وقت کیا مسئلہ ہے اور وہ کیوں اتنے پریشر میں، اور وہ ایجوکیشن بچیوں کی کیوں چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے اپنے گھر میں بڑا سیریس مسئلہ ہوا ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ حکومت میں موجودہ لوگوں کو ڈکٹیٹرشپ جیسا رویہ نہیں اپنانا چاہیے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ ملا ہیبت اللہ کو 2023 میں، یعنی کہ آپ دیکھ لیں کہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے، مئی کے مہینے میں ہی کہا تھا، تو اس کے بعد ایک دم سے ریاکشن کس کا آیا؟ ریاکشن آیا جناب ذبیح اللہ مجاہد کا۔ اور اس نے کیا ریاکشن دیا؟ ایک ریاکشن تو جو ملا ہیبت اللہ کے قریب ملا ہے ان کا بھی میں بتاتا ہوں، ملا وفا درانی کا، لیکن جو ذبیح اللہ مجاہد نے اس وقت چیزوں کو مینوپولیٹ کیا، اس نے کہا جی مشورہ تو دے سکتے ہیں، تو انہوں نے صرف مشورہ دیا ہے۔ یہ میڈیا توڑ مروڑ کے، جس طرح ہمارے ایم کیو ایم کے بیانات بڑے مشہور تھے کہ بھائی نے یہ نہیں کہا، بھائی نے یہ کہا تھا، تو انہوں نے کہا جی یہ مشورہ دے سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ اسلام کے اندر تو بالکل ڈکٹیٹرشپ حرام ہے، تو وہ انہوں نے بالکل شریعت کے مطابق بات کی ہے۔ انہوں نے کہا جی غیر اسلام میں غیر شرعی حکم ماننے سے انکار کا کہا گیا، تو یہ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ اگر کوئی غیر شرعی، یعنی اس طرح اس نے گول مول کر کے اس کی کھچڑی بنا کے اس وقت معاملے کو دبا دیا۔ لیکن جو ملا ہیبت اللہ کے قریبی شخص تھا اس نے کیا بیان دیا؟ اس نے بیان دیا ملا وفا درانی نے کہ ہم نے پہلے بھی 20 سال جو ہے قربانی دی ہے، اور لیڈر کے بیان پہ اور اس کی اصولوں کے اوپر ہم مزید قربانی دے سکتے ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک ٹریڈیشنل بیان تھا، یہ کوئی مذہبی یا شریعت کے حوالے سے بیان نہیں تھا۔ تو اب اس وقت معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سارے کا ساری چیزیں جو ہیں وہ دب جاتی ہیں۔ لیکن اب یہ اتنی بڑی جو اٹیمپٹ ہوئی ہے، ایک طرح سے یہ سیدھی سیدھی بغاوت ہو گئی ہے، اور اگر دوسری طرف سے ریاکشن دکھایا گیا تو یہ خانہ جنگی بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے پاکستان کے اوپر کیا امپیکٹ ہوں گے وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں۔ لیکن اس وقت جو صورتحال یہ ہے کہ عباس ستنگزئی کے ایک جو قریبی ساتھی ہیں، میں ان کی بھی خبر آپ کو دے دوں کہ انہوں نے، ان کا جو قریبی دوست ہے، انہوں نے کہا کہ جی لڑائی بالکل تھی ملا ہیبت اللہ کے ساتھ ان کی چل رہی تھی عباس ستنگزئی کی، لیکن اس حوالے سے وہ عباس ستنگزئی ایک ویڈیو بنانا چاہ رہے تھے لیکن وہ بنا نہیں سکے کیونکہ ان کی طبیعت خراب تھی۔ تو ابھی تک انہوں نے کہا کہ میرے پاس کوئی اس طرح کی خبر نہیں ہے کہ عباس ستنگزئی جو ہے ان کے اریسٹ وارنٹ آ چکے ہیں، لیکن وہ ملک سے باہر جا چکے ہیں۔ لیکن یہ جو میں آپ کو سٹوری ساری بتا رہا ہوں، اور جس طرح انٹرنیشنل پریشر بڑھ رہا ہے اور جس طریقے سے چیزیں جس سائٹ پہ ڈیولپ ہو رہی ہیں، یہ سارے کا سارا اسی چیز کا پیش خیمہ ہے کہ یہ کام ہونا ہی ہونا ہے۔ اب یا تو جو اس وقت صورتحال لگ رہی ہے مجھے، طالبان یا تو بدلیں گے یا مٹ جائیں گے۔ یہ طالبان حکومت کے لیے میں کہہ رہا ہوں، انسانوں کے لیے نہیں کہہ رہا، تو یہ ان کی حکومت کو اس وقت بہت ہی شدید جھٹکا اس کے اوپر ہو سکتا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کام سراج الدین حقانی کے اوپر اس کا اتنا زیادہ پریشر کیوں ہے؟ آپ یہ بات سمجھیں کہ جب 2 گروپوں اور ایک 50% کے اوپر شدید پریشر ہو تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اور ابھی جو ان کے چچا کو میر خلیل کو مروایا گیا ہے حقانی کو، ان کو بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید حقانی گروپ کی طرف سے کسی نے یہ شرارت کی ہے اور ISIS کو ٹپ دے کے ان کو مروایا گیا ہے۔ اب یہاں پہ وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب حقانی جو ہے وہ اپنے قبیلے کو، اپنے لوگوں کا، ان کا بہت زیادہ یہ لوگ خیال رکھتے ہیں۔ اب جب اس وقت 20 سال ان لوگوں نے جنگ لڑی اور مشکل ترین حالات کے اندر یہ وہاں پہ امریکن کے ساتھ لڑائی لڑتے رہے، جہاد انہوں نے اپنے طور پہ کیا، تو اس میں انہوں نے وعدہ کیا اپنی عوام سے کہ جنگ جیسے ہی ختم ہوتی ہے میں آپ کے سارے مسائل حل کروں گا، آپ کو بنیادی حقوق دلواؤں گا۔ تعلیم کا اسپیشلی سراج الدین حقانی نے اپنے قبیلے سے، اپنے لوگوں سے، وہاں پہ اپنے علاقے کے لوگوں سے 4 سے 5 صوبے آتے ہیں ان کے اندر، پکتیکا، خوست اور دیگر جو ساتھ ہیں، تو انہوں نے کہا تعلیم دوں گا۔ اب پھر اس کے بعد جب حکومت آئی
تو قبضہ کندھاری گروپ نے کر لیا مین اس کے اوپر. ملا برادر بھی اس کے اوپر امیدوار تھے اور بھی کافی لوگ امیدوار تھے, حقانی کا کہا جا رہا تھا, لیکن اس کے اوپر کوئی اور آ کے بیٹھ گیا. اور اس کے بعد پھر کندھاری گروپ نے حکومت کے اندر میکسیمم نوکریاں جو ہیں وہ کندھاری گروپ کے قریب لوگوں کو دی, جس کی وجہ سے سراج الدین حقانی کا جو معاملات ہیں وہ بہت زیادہ ٹینس ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو سراج الدین حقانی یا حقانی قبیلہ یا حقانی جو گروپ ہے یا نیٹ ورک ہے, یہ اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ اپنے اندرونی معاملات میں جنگ آپس میں نہیں کرنی, جس کی وجہ سے یہ معاملات کو طریقے سے لے کے چلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ چنگاری لگ چکی ہے, اور میں آپ کو بڑے دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ جنہوں نے ساڈے نال پنگا لیا وہ کہتی ہیں نا, میں تو ابھی سوچ رہا تھا کہ بھارت جس کے اوپر ہاتھ رکھتا ہے وہ مادہ ہو جاتی ہے. تو یہ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجئے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا, کمنٹس بھی کیجئے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.